वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। हुकूमत ने महंगाई के सताए अवाम पर एक बार फिर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोलियम डिवीजन ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 10 पैसे फ़ी लीटर इजाफा, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे फ़ी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 19 रुपये 39 पैसे फ़ी लीटर इजाफा। डीजल की नई कीमत 399 रुपये 80 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर कर दी गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक नई कीमतों का इत्तलात आज रात 12 बजे से हो। और अब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कमज़ोर तबके को रिलीफ की फराहमी के तसलसल को बरकरार रखने का फैसला करते हुए मोटरसाइकिल सवारों, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह की मज़ीद तौसी की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म ने मुतालिका हुकाम को हिदायत की है कि सफरी किरायों और माल बरदार गाड़ियों के किरायों में इजाफे को रोका जाए और अवामी रिलीफ इक़दामात की मौसर निगरानी यकीनी बनाई जाए। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने मुश्किल मुआशी हालात में आम आदमी के लिए अरबों रुपए का कौमी रिलीफ पैकेज फराहम किया। आइंदा भी जहां तक मुमकिन हुआ आवाम को रिलीफ दिया जाता रहेगा। आम आदमी को रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन ने हड़ताल की खबरों की तरदीद कर दी। वाइस चेयरमैन ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप एसोसिएशन नुमान भट्ट ने हड़ताल की अफवाहों को बेबुनियाद करार दिया। कहा, आज से 5 मई तक पेट्रोल पंप्स की बंदिश में खबरों की कोई सदाकत नहीं। मुल्क भर में तमाम पेट्रोल पंप मामूल के मुताबिक खुले रहेंगे। हड़ताल से मुताल्लिक़ खबरों का एसोसिएशन से कोई ताल्लुक नहीं। पेट्रोल पंप मालिकान हड़ताल की हिमायत नहीं करते। अवाम अफवाहों पर कान ना धरे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन पहले शुरू करना चाहिए था। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक उन्होंने सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा है कि ईरान की 90% मिसाइल फैक्ट्रियां तबाह कर दी। ईरान पर पाबंदियां कामयाब हैं और ईरान मुआहिदा चाहता है। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जिक्र करते हुए कहा है कि मैंने पाक भारत जंग समेत 8 जंगें रुकवाई हैं। पाकिस्तान की वज़ीर आज़म का कहना है कि मैंने 3 से 5 करोड़ इंसानों की जानें बचाईं। उन्होंने ईरान के हवाले से मज़ीद कहा है कि उसकी मईशत तबाह होती जा रही है। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। अमरीकी सदर का मज़ीद कहना था कि ईरान को फुटबॉल वर्ल्ड कप में शिरकत की इजाज़त देनी चाहिए। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, अमरीका की जानिब से ईरानी बंदरगाहों की बहरी नाकाबंदी दरअसल फौजी कार्रवाइयों का तसलसल है जो जंगबंदी के बावजूद जारी है। समाजी राब्ते के वेबसाइट एक्स पर बयान में उन्होंने कहा कि ईरान ने सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया। नाकाबंदी के नाम पर किए जाने वाले इक़दामात एक खुद मुख्तार मुल्क के खिलाफ फौजी कार्रवाई में तोसी समझी जा रही है। दुनिया ने ईरान के सब्र मफाहमत को देखा, लेकिन जाबराना रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। अमरीकी अखबार ने दावा किया है कि अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरान पर शदीद और तेज़ हमलों की नई लहर का मंसूबा बनाया है। हमलों का मकसद मुज़ाकरात में तातुल ख़त्म करना या जंग के मुकम्मल खात्मे से पहले ईरान को आखिरी फैसला ज़रब लगाना हो सकता है। अमरीकी अखबार के मुताबिक हमलों में ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा सकता है। एक और मंसूबा आबने हुर्मुज़ के एक हिस्से पर कब्जा करने का भी है ताकि इसे बहरी जहाज़ों की आमदो रफ्त के लिए खोला जा सके। अमरीकी फौजी हुकाम आज सदर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफिंग देंगे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने आबने हुर्मुज़ का नया नक्शा भी शेयर कर दिया। नक्शे में आबने हुर्मुज़ को आबने ट्रंप का नाम दिया गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को आबने हुर्मुज़ से मुतालिक बयान पर ट्वीट में जवाब दिया। सादी अब्बास अराग़ची ने एक्स पर डोनाल्ड ट्रंप की पुरानी वीडियो लगाई जिसमें ट्रंप ने गलती से आबनाए हुर्मुज़ को आबनाए ट्रंप करार दिया। इसके अलावा अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर आबनाए हुर्मुज़ का नया नक्शा शेयर किया जिसमें आबनाए ट्रंप का नाम दिया। अब्बास अराग़ची ने कहा, अमरीकी सदर पेंटागन की घटी हुई इस्तेलाह के बजाय खलीज फ़ारस की दुरुस्त इस्तेमाल करते हैं। हुर्मुज़ को किसी और नाम से पुकारना वाकई एक संगीन गलती है। इसराइल ने गज़ा के लिए इमदाद ले जाने वाले ग्लोबल समूद फ्लोटेला के गिरफ्तार अरकान को यूनान भेजने का फैसला किया। इसराइली इक़दामात से इस मामले पर सिफारती इंसानी हुकूक के हलकों में तशवीश बढ़ गई। इसराइली हुकाम ने इब्तदाई तौर पर 180 गिरफ्तार अफराद को इसराइल मुंतकिल करने का इंदिया दिया। हुकूमत के साथ होने वाले इंतजाम के तहत बराह रास्त यूनान मुंतकिल करने का फैसला। दूसरी जानिब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने बैनुल-अक़वामी पानियों में फ्लोटेला को रोकने और इसके सवार पर गिरफ्तारी सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए इसे आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी कहा, जिस पर आलमी बरादरी को फौरी नोटिस लेना चाहिए। इसहाक़ डार ने मुतालबा किया फ्लोटेला में शामिल तमाम रज़ाकारों को फौरी रिहाई यकीनी बनाए, ऐसे इक़दामात का नोटिस लिया जाए जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन के पामाल करता है। दूसरी जानिब चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। चीनी मीडिया के मुताबिक दौरान गुफ्तगू चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि ताइवान का मसला चीन के बुनियादी मफाद का मामला है।
امریکہ کو اپنے وعدوں پر قائم رہنا چاہیے اور درست انتخاب کرنا چاہیے۔ وزیر خارجہ وانگ جی کا یہ بھی کہنا تھا کہ چین اور امریکہ کے تعلقات مجموعی طور پر مستحکم رہے ہیں، تعاون کو بڑھانا اور اختلافات کو دور کرنا چاہیے۔ چین اور امریکہ کے وزراء خارجہ نے مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاک افغان سرحد پر محمد شمالی وزیرستان کے علاقوں میں دہشت گردوں کی تراندازی کی کوشش ناکام بناتے ہوئے سیکیورٹی فورسز کے افسران اہلکاروں کی پیشہ ورانہ صلاحیت کو سراہا۔ وزیر اعظم نے بیان میں کہا، افغانستان سے تعلق رکھنے والے خارجی عناصر کی پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کو بروقت کارروائی کے ذریعے ناکام بنایا گیا، جس کے نتیجے میں 13 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ کامیاب آپریشن پر فورسز کی مستعدی جرات کو خراج تحسین۔ شہباز شریف نے کہا، دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک ملک دشمن عناصر کو کسی صورت مذموم عزائم میں کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ افواج پاکستان کا ہر جوان وطن کے دفاع کے لیے دن رات مصروف ہے۔ وزیر اعظم نے عزم کا اعادہ کیا کہ پوری قوم اپنی بہادر افواج کے ساتھ کھڑی ہے۔ مارکے حق کے دوران شاندار کارکردگی پر ستارہ بصالت حاصل کرنے والے وائس ایڈمرل راجہ رب نواز نے کہا ہے کہ پاکستان نیوی نے نیول چیف کی مدبرانہ قیادت میں بھرپور جنگی تیاری کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان نیوی ہر لمحہ مکمل طور پر تیار تھی اور دشمن کسی بھی حماقت کی جرات نہیں کر سکا۔ پاک بحریہ کے تمام جہاز اور آبدوزیں اپنی اپنی جنگی پوزیشنز پر موجود رہیں۔ وائس ایڈمرل نے بتایا کہ پاک بحریہ نے ملکی سمندری حدود کا بھرپور دفاع کیا اور پاکستان کے بحری مفادات کے تحفظ میں مکمل کامیابی حاصل کی۔ اللہ کے فضل سے پاکستان نیوی اپنے فرائض میں پوری طرح کامیاب رہی اور ہر سطح پر دفاعی تیاری کو یقینی بنایا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کابل میں پاکستان کے ناظم الامور کو افغان وزارت خارجہ کی جانب سے طلب کیے جانے کی تصدیق کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کابل میں پاکستان کے ناظم الامور کو طلب کر کے تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام افغانستان میں دہشت گرد تنظیموں کے لیے موجود افغان سہولت کاری سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ پاکستان نے واضح کیا کہ کنڑ سمیت کسی بھی علاقے میں تعلیمی اداروں پر کوئی حملہ نہیں کیا، تمام الزامات غلط ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ جنگ بندی کا مطلب روایتی جنگ بندی نہیں، پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کا حملہ چاہے وہ ریاستی ہو یا دہشت گرد گروہوں کی جانب سے بند ہونا چاہیے۔ امریکہ نے اسرائیل اور لبنان میں براہ راست مذاکرات پر زور دے دیا۔ امریکہ نے دونوں ممالک کی اعلیٰ قیادت کے درمیان ممکنہ ملاقات کی تجویز بھی پیش کی ہے۔ بیروت میں امریکی سفارت خانے کے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ لبنان اور اسرائیل کے درمیان براہ راست رابطہ وقت کی اہم ضرورت ہے، جس میں اسرائیلی وزیر اعظم اور لبنانی صدر کے درمیان ملاقات بھی شامل ہو سکتی ہے۔ بیان کے مطابق اس مجوزہ ملاقات سے لبنان کو اپنی خود مختاری، علاقائی سالمیت، محفوظ سرحدوں، انسانی امداد اور تعمیر نو کے حوالے سے ٹھوس ضمانتیں حاصل کرنے کا موقع مل سکتا ہے، جبکہ لبنانی ریاست کی عملداری کی مکمل بحالی بھی ممکن ہوگی۔ امریکی سفارت خانے نے مزید کہا ہے کہ امریکہ لبنان کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے تیار ہے، جبکہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائے اور اب مزید تاخیر کی گنجائش نہیں رہی۔ دوسری جانب عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق لبنانی حکام کا کہنا ہے کہ صدر جوزف اون نے فی الحال اسرائیلی وزیر اعظم سے براہ راست بات چیت کے امکان کو مسترد کر دیا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے ایران، لبنان، عراق کے لیے اپنے شہریوں کے سفر پر پابندی عائد کر دی اور ان ممالک میں مقیم زیر سفر اماراتی شہریوں کو فوری طور پر وطن واپس آنے کی ہدایت کی۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں سیکیورٹی صورتحال اور حالیہ علاقائی پیش رفت کے تناظر میں شہریوں پر زور دیا کہ وہ ہدایت پر سختی سے عمل کریں۔ ایران، لبنان، عراق میں موجود اماراتی شہری جلد ان ملک کو چھوڑ کر کسی بھی ہنگامی صورتحال میں وزارت خارجہ سے رابطہ کریں۔ حکام کے مطابق یہ احتیاطی تدابیر اس لیے اٹھائی گئی تاکہ بیرون ملک موجود شہریوں کی سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ امریکی کانگریس نے غیر ملکی اہداف کی بغیر وارنٹ نگرانی کی اجازت دینے والے قانون میں عارضی توسیع کی منظوری دے دی ہے، جبکہ اس کی طویل مدت کی توسیع کے لیے مطلوبہ ووٹ حاصل نہ ہو سکے۔ اس قانون کے تحت امریکی انٹیلیجنس ادارے، جن میں CIA، نیشنل سیکیورٹی ایجنسی اور FBI شامل ہیں، غیر ملکی اہداف سے معلومات حاصل کرنے کے لیے بغیر وارنٹ نگرانی جاری رکھ سکیں گے، جبکہ کانگریس کی جانب سے منظور کی گئی یہ عارضی توسیع 12 جون تک مؤثر رہے گی۔ اسے سینٹ اور ایوان نمائندگان دونوں میں توسیع حمایت حاصل ہوئی اور اسے اس وقت منظور کیا گیا جب پہلے سے دی گئی مہلت ختم ہونے کے قریب تھی۔ بل کو اب حتمی منظوری کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ سینٹ کے اکثریتی رہنما جان تھون نے کہا ہے کہ وہ اس معاملے کو مزید مؤثر کرنے کے حامی نہیں، تاہم موجودہ صورتحال میں یہی ممکنہ راستہ
راستہ اختیار کیا گیا۔ صدر مملکت وزیر اعظم نے کاروباری برادری، صنعتکاروں سمیت متعلقہ فریقین سے اپیل کی کہ وہ ملک کے محنت کش افرادی قوت کے وقار تحفظ کو یقینی بنائے۔ محنت کشوں کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں صدر مملکت آصف زرداری کا کہنا تھا کہ جو قوم اپنے مزدوروں کو تحفظ دیتی ہے وہ مستقبل کا تحفظ کرتی ہے۔ محنت کشوں کو بااختیار بنانا پائیدار قومی طاقت ہے۔ بین الاقوامی محنتی معیارات کو برقرار رکھنے اور کام کی جگہ پر بنیادی حقوق کے فروغ کے لیے پرعزم، جس میں منصفانہ اجرت، سماجی تحفظ، جبری کمسن بچوں سے مشقت کا خاتمہ، امتیازی سلوک کا خاتمہ شامل ہے۔ عالمی یوم مزدور پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں بالخصوص پاکستان کے محنت کش مزدوروں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ معاشرے کے یہی بے لوث جفاکش سب سے بڑے اعزاز کے مستحق ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے محنت کش کے عالمی دن کے موقع پر پاکستان سمیت دنیا بھر کے مزدوروں کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ محنت کش کے پسینے سے ترقی کی داستانیں رقم ہوتی ہیں اور ملک کی ترقی میں ان کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ ان کے مطابق یہ دن ان ہاتھوں کی عظمت کا اعتراف ہے جو خاموشی سے معیشت کو استحکام بخشتے ہیں۔ محسن نقوی نے کہا کہ مزدور صرف ایک فرد نہیں بلکہ کسی بھی ملک کی ترقی کا اصل ستون ہے جس کے بغیر خوشحالی کا خواب ادھورا رہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دین اسلام میں محنت کو عبادت اور محنت کش کو قابل احترام قرار دیا گیا ہے۔ آئین پاکستان بھی محنت کشوں کے حقوق کے تحفظ، مناسب اجرت اور بہتر کام کے ماحول کی ضمانت دیتا ہے۔ محنت کشوں کی ترقی ہی پاکستان کی ترقی ہے اور ان کی محنت ہی قوموں کی اصل طاقت اور روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ نے مزید کہا کہ یہ دن اس عہد کی تجدید کا دن ہے کہ مزدوروں کے حقوق کے لیے آواز بلند کی جائے گی اور ان کی محرومیوں کے خاتمے کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے مارچ کے مقابلے میں اپریل میں مہنگائی میں اضافے کی شرح 8 سے 9% کے درمیان رہنے کا تخمینہ ہے۔ وزارت خزانہ کی جانب سے جاری اقتصادی آؤٹ لک رپورٹ کے مطابق اپریل میں مہنگائی بڑھنے کی شرح 8 سے 9% کے درمیان ہے۔ مشرقی وسطی میں جنگی صورتحال کی وجہ سے خوراک اور سپلائی چین متاثر ہو رہی ہے۔ مارچ کے مہینے میں مہنگائی کی شرح 7.3% رہی، فروری میں 7% کی سطح تھی۔ جولائی سے مارچ کے 9 ماہ کی مہنگائی کی اوسط شرح 5.7% رہی، جو گزشتہ برس عرصے میں 5.3% ہو گئی۔ جولائی سے مارچ میں ترسیلات زر، درآمدات میں اضافہ، برآمدات، غیر ملکی سرمایہ کاری میں کمی ہوئی۔ اور خبر یہ ہے کہ کراچی کے علاقے شاہ فیصل کالونی میں پاکستان رینجرز نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے اسٹریٹ کرائم اور ڈکیتیوں میں ملوث بدنام زمانہ پاپا گروہ کے سرغنہ نعمان احمد عرف پاپا کو گرفتار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق ملزم اپنے گروہ کے ساتھ مل کر شہر کے مختلف علاقوں میں شہریوں کو لوٹنے، موبائل فون چھیننے اور موٹر سائیکل اسنیچنگ سمیت متعدد وارداتوں میں ملوث رہا۔ کارروائی کے دوران ملزم سے 2 چھینے گئے موبائل فونز اور 1 موٹر سائیکل برآمد ہوئی۔ ابتدائی معلومات کے مطابق ملزم شاہ فیصل کالونی، کورنگی، گلستان جوہر اور ملیر سمیت مختلف علاقوں میں سرگرم تھا، جبکہ اس کا نیٹ ورک پنجاب تک بھی پھیلا ہوا ہے۔ ملزم کے خلاف کراچی اور پنجاب کے مختلف تھانوں میں متعدد مقدمات درج ہیں۔ مزید بتایا گیا ہے کہ ملزم اس سے قبل بھی پولیس مقابلوں اور فائرنگ کے واقعات میں ملوث رہا اور کارروائیوں کے دوران زخمی ہونے کے باوجود فرار ہونے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ رینجرز کے مطابق اس گروہ کے 2 ساتھی پہلے ہی گرفتار ہو کر جیل جا چکے ہیں، جبکہ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے جاری ہیں۔ گرفتار ملزم کو برآمد شدہ سامان سمیت مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ANF نے ملک بھر میں تعلیمی اداروں کے اطراف مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کیا۔ کارروائیوں کے دوران ہری پور میں کالج کے قریب ایک ملزم سے 1.2 کلو گرام چرس برآمد۔ ابتدائی تفتیش میں اعتراف جرم کیا۔ کراچی کے علاقے گلبرگ میں کوریئر آفس سے آسٹریلیا بھیجے جانے والے پارسل سے 730 گرام آئس برآمد۔ اٹک بس ٹرمینل کے قریب گاڑی کی تلاشی کے دوران 19.2 کلو گرام چرس برآمد۔ ایک ملزم گرفتار۔ اسلام آباد کے کوک پل پر قریب کارروائی کے دوران 400 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج۔ ANF کے مطابق مجموعی طور پر 4 کارروائیوں میں 3 ملزمان گرفتار، منشیات اور 17 لاکھ روپے سے زائد مالیت برآمد۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ خبر ہے کھیل کے میدان سے HPL PSL 11 کے دوسرے ایلیمنیٹر میں پہلی بار شرکت کرنے والی حیدرآباد کنگز مین کا مقابلہ 3 بار کی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ سے آج ہوگا۔ PSL 11 کا کلائمیکس آ پہنچا ہے۔ اتوار 3 مئی کو فیصلہ کن مارکے میں پشاور زلمی کے خلاف کون سی ٹیم میدان میں اترے گی، اس کا فیصلہ ایلیمنیٹر 2 کے ذریعے آج ہو جائے گا۔ میچ کی تیاری کے لیے اسلام آباد یونائیٹڈ کے کھلاڑیوں نے گزشتہ روز LCCA گراؤنڈ میں بھرپور پریکٹس سیشن کیا، تو دوسری جانب حیدرآباد کنگز مین کے کرکٹرز نے ٹریننگ کے بجائے آرام کو ترجیح دی۔ ون ڈے ورلڈ کپ 2028 کی تیاریوں کے لیے آسٹریلیا کے ون ڈے اسکواڈ کا دورہ پاکستان متوقع۔
पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान वनडे सीरीज के तमाम मैचेस लाहौर में होने का इम्कान। ऑस्ट्रेलिया का वनडे स्क्वाड दौरा पाकिस्तान 3 मैचेस खेलेगा, जबकि वनडे मैचेस 21 मई, 2 और 3 जून को होने का इम्कान। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सीरीज के शेड्यूल का जल्द बाज़ाब्ता ऐलान करेगा। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम पाकिस्तान से बांग्लादेश के दौरे पर रवाना हो। कराची में आज मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। दर्जा हरारत 36 डिग्री तक जा सकता है, जबकि नमी के बायस गर्मी की शिद्दत ज़्यादा महसूस की जाएगी। शहरी एहतियात करें। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। कराची में गर्मी की शिद्दत बरकरार। महकमा मौसमियात ने आज मौसम गर्म और खुश रहने की पेशगोई कर दी। शहर कायद में आज दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि कम से कम दर्जा हरारत 24 से 26 डिग्री के दरमियान रह सकता है। हवा में नमी का तनासुब ज्यादा होने के बायस गर्मी की शिद्दत कहीं ज्यादा महसूस की जा रही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरिब और जुनूब मगरिब की सिमत से हल्की हवाएं चलने का इम्कान है, ताहम हब्स बरकरार रहने के बायस शहरियों को शदीद गर्मी का सामना रहेगा। कराची में गर्मी की शिद्दत में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जहां असल दर्जा हरारत से ज्यादा रियल फील महसूस किया जा रहा है। माहिरीन शहरियों को मशवरा दे रहे हैं कि वो गैर जरूरी तौर पर घरों से बाहर निकलने से गुरेज करें और पानी का इस्तेमाल बढ़ाएं। माहिरीन के मुताबिक आइंदा चंद रोज तक गर्मी की लहर बरकरार रहने का इम्कान है। कैमरा टीम के साथ सहर खान, NTN न्यूज, कराची। शहर कायद में गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही गन्ने के रस की मांग में इजाफा। सस्ते कुदरती मशरूब ने शहरियों की तवज्जो हासिल कर ली। तफसीलात माहम खान की रिपोर्ट में देखिए। शदीद गर्मी में जहां मुख्तलिफ मशरूबात की तलब बढ़ जाती है, वहीं गन्ने का रस शहरियों की पहली पसंद बनता जा रहा है। कुदरती, सस्ता और फौरी तवानाई देने वाला ये मशरूब हर उम्र के अफराद में मकबूल है। गन्ने का जूस जो है बहुत फायदेमंद होता है, गर्मी का दुश्मन होता है और हम सबको जो है डेली बेसिस पे पीना चाहिए। इसमें विटामिन B, C का कॉम्बिनेशन भी है और ये हमारे किडनी और लिवर के लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा मुफीद है। दुकानदारों के मुताबिक महंगाई के बायस ग्राहकों की आमद में कमी देखने में आ रही है। हमारे काम में कोई इजाफा नहीं है, महंगाई की वजह से काम कम है। ठीक है, पब्लिक परेशान है, मशरूब पीना मुश्किल हो गया। हालात बदतर से बदतर हो चुके हैं कि आवाम को खाने पीने की बड़ी परेशानी बन रही है। जबकि शहरियों का कहना है कि शदीद गर्मी में जिस्म को ठंडा रखने के लिए पानी और ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल जरूरी है। कैमरामैन सैयद ताबिश के साथ महम खान, NTN न्यूज, कराची। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए NTN न्यूज।